قرآن جے قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے. آئیو میں صدقے جاواں. سرگان صاحب تھے بابا شفقت محسن کاظمی صاحب امام زمانہ علیہ السلام انہاں دا سائے سلامت رکھے. کیا خوبصورت شاعر میرے پہلو چاہ کے بہ گئے. بابا جان قصیدہ جناب عالیہ دا شروع کیتا ہے. جناب عالیہ دا قصیدہ شروع کیتا ہے. قرآن جے قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے. قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے. قرآن جے صحیح جب نصاب زینب ہے. پڑھو باقر بھائی. قرآن جیسی واجب نصاب زینب ہے. حسین جی تھی گئے کامیاب زینب ہے. میں صدقے جاواں چاچا انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے جڑے عالیہ حسین دی عظمت اٹھ رہے. جی بابا. اوئے ہوئے ٹھیک ہے سر. ایسے نہیں جتنا مجھ میں ہاتھ اٹھا کے بولے بولے علی لو علی کال اللہ. قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے. حسین جی تھی گئے کامیاب زینب ہے. بابا جی ایک بندہ نہ بول پوے مینوں 14 دی قسم ہے تہاڈا ہاتھ ہینج ہو گیا. پورے پاکستان دی داد ہے. ایک بندہ نہ بولے بابا شفقت محسن کاظمی صاحب دا ہاتھ ہینج ہو گیا. پورے پاکستان دی داد پورے پنڈال دی داد. عظمت عالیہ حسین پاڑیا شجاعتوں کو علی بھی سلام کرتا ہے. میں صدقے جاواں بابا یہ ہاتھ سلامت رہے. میں صدقے جاؤں شجاعتوں کو علی بھی سلام کرتا ہے. حسین اس کے لبوں سے کلام کرتا ہے. یزیدیت کے لیے بوتراب زینب ہے. باقر بھائی یہ ہاتھ سلامت رہے. ہاتھ اٹھا یزیدیت کے لیے بوتراب زینب ہے. حسین جی تھی گئے کامیاب زینب ہیں. چاچا پڑھا شیر. زبان خالق اکبر سے ایسا وار کیا. نا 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 بابا جی پیچھے کمالیہ اور تواڈے نال گوجرے پڑھے ہیں تواڈے بعد. اے لائن مجھے 14 کی قسم ہے پتہ نہیں میں نے کتنی بار پڑھی ہے. یہ والی لائن چاچا ضرور اگلی غلامی صاحب اگلی لائن سنیں. میں مولا دی قسم ہے 14 دی کچہری وچ کھڑا پتہ نہیں کتنی بار پڑھی ہے. عظمت عالیہ حسین پڑھیں. زبان خالق اکبر
سے ایسا بار کیا کہ گفتگو سے ہی جس نے یزید مار دیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. باقر بھائی کس جنت میں بلا لیا یار؟ کہ گفتگو سے ہی جس نے یزید مار دیا کہ گفتگو سے ہی جس نے یزید مار دیا حسین کہنے لگے لا جواب زینب ہے. حسین کہنے لگے لا جواب زینب ہے. بھائی ذرا جلدی آئیے گا, ذرا جلدی آئیے گا, میری کائنات کی قیمت کا شعر ہے میرا. حسین کہنے لگے لا جواب زینب ہے. باسط بھائی پڑھوں شعر؟ لو باسط بھائی, کاش میرے پر ہوں دے میں پرواز ہو کے عالیہ سین دی عصمت دا شعر پڑھدا. جس گڑھ میں راجے والے انج کیتا عالیہ سین جانے تے بندہ جانے. سر اٹھاؤ عصمت عالیہ سین پڑھیا. علی قرآن ہے تو زینب ہی پہلی حافظ ہے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بہت شکریہ بھائی, یہ ہاتھ سلامت رہے. جڑے ہاتھ 14 دی خیرات اس اٹھ. علی قرآن ہے تو زینب ہی پہلی حافظ ہے. ہوئے جو زیر کسا ان کی یہ محافظ ہے. کسا بھی جس میں چھپی وہ حجاب زینب ہے. اللہ اکبر. کس حبیب سے میں چھپی وہ حجاب زینب ہے. حسین جی تی گئے کامیاب زینب ہے. بہت شکریہ قبلہ, بہت شکریہ. جڑ گیا مجمع جناب تھوڑا, رحمت پہ برس دی ہے خدا دی قسم. پڑھیے کلیاں قصیدہ امام حسین دی آمد آ. جی ذرا تھلے تھلے رکھ کے سونا سونا کر کے پڑھیے. داد واسطے نہیں, حسین دی رضا واسطے, اللہ دی رضا واسطے.